बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं वारिस इलेक्ट्रॉनिक्स यूट्यूब चैनल। दोस्तों, हमारी जो आपने साबिक़ा वीडियो देखी हैं उनमें कुछ वीडियोज़ ऐसी हैं जिनमें मैंने एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया था कि सबसे बड़ा उस्ताद आपकी आँखें हैं, आपकी तवज्जो है। तो मुझे कुछ दोस्तों ने कमेंट्स किया कि भई ये आपने कैसी बात कर दी कि बड़ा उस्ताद आँखें हैं, तवज्जो है, और कुछ ने इस बात को अप्रिशिएट भी किया है, सराहा है। उन्होंने कहा वाकई आप सही बोलते हैं। तो ये अब देखें जी, एक 20 एम्पेयर का चाइना बैटरी चार्जर है, और अभी आपने इसको तवज्जो से देखना है कि इसमें क्या अमेंडमेंट की गई है, क्या चीज़ तब्दील है, क्या चीज़ है, क्या चीज़ नहीं है। देखें, जब भी आप काम करते हैं तो जितनी ज़्यादा आप उसको तवज्जो देंगे काम को, तो उतना काम सही तरीके से होगा। हमारे एक उस्ताद साहब हैं जो यही काम करते हैं। मैं जब भी देखता हूँ कि वो कोई सर्किट किट जब चेक कर रहा होता है तो फुल अटेंशन, उसकी जो तवज्जो होती है वो बल्कि आँखों का इस तरह जाविया सा बनाकर उसमें देखता है बड़ी तवज्जो से, और उस दौरान किसी से बात भी नहीं करता। जी, तो मैं बात कर रहा था कि हमारे जो उस्ताद साहब हैं वो जब भी कोई सर्किट या किट देख रहे होते हैं तो उसको इतनी तवज्जो से देखते हैं कि उस वक्त अगर उसका कोई दोस्त बात कर रहा है, कोई ग्राहक बात कर रहा है, तो उसकी बात का जवाब भी नहीं देते। तो इतना यानी फुल अटेंशन वो जो है अपने काम को देते हैं। तो आप जब काम को तवज्जो देंगे तो आपको बहुत कुछ नया सीखने को भी मिलेगा, और इसमें जो डिफेक्ट है वो भी आपको मिलेगा। देखें जी, जो बात हो रही है कि तवज्जो से देखने की, अभी आप इस सर्किट में देखें जी, तो मैं ये साथ एरो का निशान लगा रहा हूँ। तो सबसे पहले ये ब्लैक रंग का जो पुर्जा जिस पर NTC 5D लिखा हुआ है, इसको डायरेक्ट किया गया, यानी इसको घुमाया गया है। इसकी जो लेग्स हैं वो आपस में मिला दी गई हैं। ठीक है, आगे चलते हैं जी। यहाँ पर एक 400 वोल्ट का कैपेसिटर लगा होता है, वो हटा के एक PF लगा दिया गया है, और इस PF की वैल्यू मैं आपको बता देता हूँ। ये देखें जी, एक मिनट मैं इसको थोड़ा हटा दूँ ताकि सही नज़र आए। हाँ जी, 105J, ठीक है जी, ये लगा दिया गया है। 105J ये PF लगा दिया गया है। ठीक, इसके बाद देखें जी आगे क्या है जी। ये जो इसका साइड पर मेन FET लगा हुआ है, ये देखें जी, इस पर आप देख रहे हैं कि इसकी वो जो इंसुलेशन वाली वो पट्टी होती है वो नहीं है। ये क्यों नहीं लगाई गई है, इस पर भी हम बात करते हैं। इसके बाद ये देखें और क्या इसमें तब्दीली है। हाँ, ये देखें जी, ये जो इधर ये एक रेजिस्टेंस आपको नज़र आ रही है, ये वाली, ये मैं एरो का निशान कर देता हूँ। इसके साथ 2 और रेजिस्टेंस हैं जिनकी जगह खाली खड़ी है, यानी 2 रेजिस्टेंस जो हैं वो निकाल दी गई हैं। अच्छा, ये ऐसा क्यों किया गया मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले हम बात इस पर करेंगे। ये हमारा जो कंपोनेंट है, ये NTC वाला 5D, NTC 5D, ये बड़ी काम की चीज़ है। ये इस तरह है कि जो हमारा सर्किट आगे शॉर्ट हो जाता है तो इससे जैसे फ्यूज़ उड़ जाता है, ये ख़ुद तो उड़ जाता है, लेकिन मज़ीद जो है वो सर्किट को भी नुकसान नहीं होता, वायरिंग भी नहीं जलती, बिल्कुल सर्किट ब्रेक हो जाता है। तो ये बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है। बाज़ मैकेनिक क्या करते हैं जी, इसकी जगह कुछ नहीं लगाते, डायरेक्ट कर लेते हैं। तो डायरेक्ट करने पर भी ये चलेगा, लेकिन इसका जो सही तरीका है कि आप वो कंपोनेंट ढूँढें, नया हो पुराना हो वो लगाएं। क्योंकि कोई भी सर्किट है तो उसमें ऐसा कोई कंपोनेंट, कोई तार, कोई कनेक्शन नहीं होता जो खामखा लगा हो या फजूल लगा हो। यानी हर एक चीज़ का कोई ना कोई काम है। ये और बात है कि हम बाईपास कर लेते हैं, जो कि गलत है। बाईपास हमें नहीं करना चाहिए। ठीक है जी, आगे चलते हैं। ये यहाँ पर होता है जी 450 वोल्ट और 220 UF या 150 UF का कैपेसिटर होता है, लेकिन उसकी जगह ये 105J वाला PF लगा दिया गया है। ये लगाने की वजह यह है कि ये जो आजकल हमारे सोलर इन्वर्टर आ गए हैं, उन पर ये चाइना वाले जो चार्जर हैं ये जल्दी ख़राब हो जाते हैं, या ये चार्जर बंद हो जाता है, या इन्वर्टर का जो ब्रेकर है
وہ ساری سپلائی بند کر دیتا ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے جی؟ یہ وجہ بہت کم لوگ آپ کو بتائیں گے کہ چائنا چارجر جو ہے یہ سولر سسٹم پر کیوں نہیں چلتا یا جلدی خراب کیوں ہوتا ہے۔ تو دوستو اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک ہوتا ہے سائن ویو، ایک ہوتا ہے اسکوائر ویو۔ تو جو سائن ویو والے انورٹر ہیں ان پر تو سب چیز چلتی ہے کیونکہ اس کی فریکوینسی سموتھ ہوتی ہے، اور جو اسکوائر ویو والے ہوتے ہیں انورٹر جیسے کہ آج کل استعمال ہو رہے ہیں، اور تمام جو الیکٹریشین ہیں، الیکٹرانکس والے ہیں، یہ تمام تو میں نہیں کہتا لیکن اکثر جو ہیں وہ یہ اسکوائر ویو والے جو ہیں وہ انورٹر لگا رہے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ تو سستے ہوتے ہیں، جلدی بنتے ہیں، اور اس میں لاگت بھی کم ہوتی ہے، منافع بھی زیادہ ہوتا ہے، اور گاہک کو بھی پتہ نہیں ہے کہ سائن ویو کیا ہے، اسکوائر ویو کیا ہے۔ تو وہ کہتے ہیں دیکھیں جی یہ انورٹر ہے، بڑا اچھا چلے گا، بیٹری کے بغیر چلے گا، آپ کا اے سی چلے گا، فلاں فلاں فلاں۔ لیکن اس میں کیا ہوتا ہے کہ آپ کا جو سیلنگ فین ہے اس کا سرکٹ خراب ہو سکتا ہے، آپ کے گھر میں الیکٹرانکس کی اور جو چیزیں ہیں وہ بھی خراب ہو سکتی ہیں، کیونکہ اس کی جو فریکوینسی ہے وہ سموتھ نہیں ہوتی۔ اور ہاں، جو گاہک جانتے ہیں، جن کو پتہ ہے کہ سائن ویو کیا ہے، اسکوائر ویو کیا ہے، تو وہ کبھی بھی اسکوائر ویو والا انورٹر نہیں لگائیں گے۔ تو اس پر میں علیحدہ سے بھی ویڈیو بناؤں گا کہ سائن ویو اور جو اسکوائر ویو ہے اس کی فریکوینسی میں کیا فرق ہوتا ہے اور یہ کس طرح کام کرتے ہیں۔ اگر آپ کا لگا ہوا ہے اسکوائر ویو والا انورٹر تو ہو سکتا ہے آپ کا جو سیلنگ فین ہے وہ آف حالت میں ہو، پھر بھی اس میں تھوڑا سرکٹ بیپ دے رہا ہو، اور اسی طرح سے آپ کے گھر میں جو چائنا بیٹری چارجر ہیں وہ صحیح کام نہ کرتے ہوں، ایل ای ڈی بلب جلدی خراب ہو جاتے ہوں، موبائل والا جو چارجر ہے وہ جلدی خراب ہو جاتا ہو، تو یہ ساری باتیں ممکن ہو سکتی ہیں کیونکہ اس کی فریکوینسی جو ہوتی ہے وہ سموتھ نہیں ہوتی، جیسے کہ میں نے پہلے بھی عرض کیا ہے۔ اچھا، اب آگے چلتے ہیں جی۔ یہاں پر یہ دیکھیں جی، یہ دو ریزسٹنس یہاں پر نکلی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے، یہ ایرو کا نشان آپ دیکھ رہے ہیں۔ تو یہ دو ریزسٹنس نکالنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ کیونکہ چلے گا انورٹر پر، ٹھیک ہے، تو انہوں نے کیا ہے کہ یہ دو ریزسٹنس نکال کر اس کی جو چارجنگ ہے اس کے امپیئر کم کر دیے گئے ہیں، کیونکہ سولر انورٹر پر یہ سارا دن لگا رہے گا، بیٹری تو چارج ہونی ہے، کیونکہ یہ بجلی تو نہیں ہے کہ یہاں پر لوڈ شیڈنگ ہو جائے گی اور بجلی فیل ہو جائے گی، اس کو مسلسل جو ہے الیکٹرک سپلائی ملتی رہے گی۔ تو اس لیے پھر انہوں نے کیا ہے کہ اس پر لوڈ کم آئے، انہوں نے کیا جی، اس کی دو ریزسٹنس جو ہیں وہ امپیئر والی وہ نکال دی ہیں، اور اسی وجہ سے انہوں نے اس کا کیپیسٹر بھی نکال دیا ہے تاکہ یہ جلدی خراب نہ ہو، جل نہ جائے، شارٹ نہ ہو، اور ان کا جو انورٹر ہے اسکوائر ویو والا وہ ٹرپ نہ ہو جائے۔ تو اس کی وجہ سے یہ کیپیسٹر جو ہے یہ بھی نکالا گیا ہے۔ اچھا، آگے چلتے ہیں جی۔ آگے کیا تھا؟ آگے یہ تھا کہ اس میں جو ایف ای ٹی لگا ہوا ہے یہ دیکھیں، تو اس کی بیک میں اور یعنی باڈی کے درمیان، باڈی اور اس کے درمیان جو ہے وہ انسولیشن والا پیپر نہیں رکھا گیا۔ تو بھائی جان، یہ جو ایف ای ٹی ہے اکثر یہاں پر 20N60 لگا ہوتا ہے، یہ دو قسم کے ہیں۔ ایک ہوتا ہے جو میٹل والا، جو میٹل والا ہے اس کا تو آپ پیپر خواہ مخواہ رکھیں گے، ورنہ یہ ساری جو اس کی باڈی ہے سلور والی وہ ساری ارتھ کرے گی، یعنی اس میں بجلی آ جائے گی۔ اور اگر یہ دوسرا ہے جو بند ہوتا ہے جیسے یہ ہے، تو اس میں وہ پیپر رکھنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اگر آپ رکھ دیں تو پھر اچھی بات ہے، کیونکہ بجلی میں احتیاط جو ہے وہ بہت ضروری ہے۔ اور دوسری بات جو ہے میں وہ بھی اکثر اپنی ویڈیوز میں دہراتا رہتا ہوں کہ بجلی جو ہے وہ پہلی غلطی بھی آپ کی معاف نہیں کرے گی۔ اگر آپ کو کرنٹ لگنا ہے کہیں پر آپ کی غلطی کی وجہ سے تو وہ لگے گا، وہ یہ نہیں کہے گی بجلی کہ بھائی اس بار آپ کو میں معاف کر رہی ہوں، اگلی بار احتیاط کیجئے گا۔ تو اس لیے احتیاط آپ ضرور کریں، کوئی بھی کام کرتے ہیں توجہ سے کریں، اپنی جان کی حفاظت ضرور کریں، کیونکہ جان ہے تو جہان ہے۔ کوئی بھی بندہ کہے جی میں دلیر ہوں، جی میں بجلی سے نہیں ڈرتا ہوں، تو نہ ڈرے جی، اچھی بات ہے، لیکن یہ ہے کہ احتیاط بہت زیادہ کرنی ہے، اور جتنی آپ کو معلومات ہوگی اتنا زیادہ آپ محفوظ رہیں گے۔ تو آپ نے اپنے سیفٹی میئرز جو ہیں ان کا ضرور خیال رکھنا ہے۔ باقی یہ کام دنیا کے ہوتے رہتے ہیں،
کام تو چلتے رہیں گے، ہم ہوں گے یا نہیں ہوں گے، کام چلتے رہیں گے، لیکن ہم نے اپنی حفاظت ضرور کرنی ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو ہم بجلی کا کام کرنے والے ہوتے ہیں، اگر یہ ہمیں بھی بجلی کی شارٹ لگ جائے تو پھر لوگ کیا کہیں گے، جی یہ کیسا کاریگر تھا کہ اس کو خود کو بجلی لگ گئی ہے۔ تو اپنی جان کی حفاظت کریں، دوسروں کا بھی خیال کریں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ بہت بہت شکریہ۔